الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعمه فضله وامتنانه جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار ظاہر ہے کہ پھر ایک مرتبہ آپ حضرات کو زحمت دی جا رہی ہے, لیکن اگر اس زحمت کو ایک نعمت جان کر اس کو گوارا سمجھا جائے تو یقیناً معلومات میں بھی اضافہ ہوگا اور ان نوجوان بھائیوں کے لیے جو مسائل کو جاننے کے لیے بے چین رہتے ہیں ایک راہ نکل آئے گی. عنوان کا اعلان ہو چکا ہے اور آپ حضرات تقریباً سب کے سب ان تقریروں کے مرکزی خیال سے واقف ہو چکے ہیں کہ ہم ان تقریروں میں کفران نعمت پر غور و فکر کریں گے. مضمون دلچسپ بھی ہے, علمی بھی ہے, اور عنوان قرآن ہی سے لیا گیا ہے, سورہ ابراہیم کی آیت سے. اس آواز کو کنٹرول کیجیے.
غفران ہے نعمت کے عنوان پر. ہم آج ایک تمہیدی گفتگو کریں گے. ظاہر ہے کہ یہ اصطلاح آپ کے لیے نئی نہیں ہے. نعمت کو ٹھکرا دینا, نعمت کو نعمت نہ ماننا, نعمت کو رائگاں کر دینا, تصور نعمت کو بدل دینا, معنی نعمت اور مفہوم نعمت کو دوسری راہ پر ڈال دینا, یہ سب کفران نعمت میں شامل ہے. بہرحال ہم یہ جانتے ہیں کہ پڑھا لکھا طبقہ تو معانی و مفاہیم عنوان سے واقف ہے, مگر قرآن کا نقطۂ نگاہ کفران نعمت کے سلسلے میں وضاحت طلب ہے. میں نے سورہ ابراہیم کی آیتوں کی تلاوت کی. سورہ ابراہیم قرآن مجید کا 14 سورہ ہے, یعنی 12 سورہ سورہ یوسف اور 13 سورہ سورہ رعد اور 14 سورہ سورہ ابراہیم اور 15 سورہ الحجر, 16 سورہ سورہ نحل. اس طرح سے یہ سورہ ابراہیم کی آیت, اور ارشاد ہوتا ہے کہ خداوند علی اعلی یسبت اللہ الذین آمنوا, خداوند علی اعلی صاحبان ایمان کو سبات قدم عطا کرتا ہے. یسبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, اور یہ سبات قدم قول ثابت سے عطا ہوتا ہے کہ جو گفتگو کریں وہ محکم ہو, جو بات کریں وہ یقینی ہو, جو ظاہر کریں جو بیان کریں اس میں اشتباہ نہ ہو. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, صاحبان ایمان کو خدا ثبات عطا کرتا ہے قول ثابت سے, یعنی ثبات کو تکرار سے کہا کہ ثبات دے رہا ہے تو قول ثابت سے کہ بات بھی نہیں بدلتی. نعرہ تکبیر, اس کا قول نہیں بدلتا, قول میں تبدیلی نہیں ہوتی, صاحب ایمان کے قول میں تبدیلی نہیں ہوتی, صفات قول ہے اور اس سے ہم اس کو ثابت قدم رکھتے ہیں. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, قول ثابت اور ثابت قدمی یہ کوئی آسان بات نہیں ہے. اس کے لیے دنیاوی اعتبار سے تو بڑے کردار کی ضرورت ہے کہ آفتیں آئیں اور مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹیں مگر قدم نہ ڈگیں, اور ایسی منزل پر آدمی اپنی گفتگو میں, اپنی بات چیت میں, اپنے قول میں تبدیلی نہ پائے, قول میں تبدیلی نہ پائے. ابھی فعل کی گفتگو نہیں ہے, بالقول ثابت, جو کہہ رہا ہے وہ ثابت ہے, حق ہے, محکم ہے, بلا اشتباہ ہے, بلا شبہ ہے, بلا ریب ہے, بلا شک ہے. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, محمد علی محمد.
دیکھیں یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, کہاں؟ قیامت میں نہیں, فی الحیات الدنیا, دنیا میں صفات قدم دیتے ہیں, دنیا میں مومن کو صفات قدم دیتے ہیں. مومن کی پہچان ہی یہ ہے, مومن کی پہچان ہی ہے کہ اس کا قول بار بار نہ بدلے. آج کچھ, کل کچھ, پھر کچھ, موسموں کے ساتھ کچھ, گردشوں کے ساتھ کچھ, تو یہ صاحبان ایمان کی تعریف نہیں ہے. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا, حیات دنیا میں قول ثابت, وفی الآخرہ, اور آخرت میں بھی قول ثابت. یعنی مطلب یہ کہ یہ قول ثابت مسلسل ہے, مسلسل ہے. موت ایک وقفہ ہے, موت ایک وقفہ ہے, زندگی مسلسل ہے. یہاں بھی قول ثابت, وہاں بھی قول ثابت. اگر یہاں قول ثابت کا عادی ہے تو محشر میں بھی وہی کہتے ہوئے اٹھے گا جو یہاں کہتے ہوئے آ رہا ہے. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, حیات دنیا میں بھی اور آخرت. یعنی یہ نہیں کہ حیات دنیا میں کچھ اور کہہ کے آئے, آخرت میں کچھ اور, نہیں. اگر حیات دنیا بنا آخرت ہے, اگر حیات دنیا بنیاد آخرت ہے, اگر حیات دنیا پر انحصار آخرت ہے, اگر حیات دنیا مقام اہتمام آخرت ہے, تو پھر قول ثابت یہیں رہے. یہ نہیں کہ محشر میں ہم وہی کہیں گے جو ہم کو کہنا ہے, تو محشر میں کہنے سے حاصل نہیں ہے, پہلے دنیا میں عادت ڈالو. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, حیات دنیا اور آخرت میں خداوند علی اعلی قول ثابت سے ثبات قدم عطا کرتا. یہ سورہ ابراہیم کی آیتیں پڑھ رہا ہوں, سلسلے کی آیتیں اور اس سے پہلے کی دو ہیں, اس کو آنے والی تقریروں میں کسی دن جب مجھے ضرورت ہوگی سلسلے کی آیتیں بھی پڑھوں گا. مگر آپ حضرات کے لیے جو جن کو تلاش کی عادت ہے اور جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, وہ سورہ ابراہیم کی تلاوت کریں اور یہ دیکھیں کہ میں نے یہ سلسلہ کہاں سے لیا ہے, تاکہ آپ کو مدد ملے کہ میں آیت کو کہاں سے اٹھا رہا ہوں. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, خداوند علی اعلی ثبات عطا کرتا ہے صاحبان ایمان کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی قول ثابت سے. وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ, اور ظلم کرنے والوں کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے. دیکھیے, يُذِلُّ اللَّهُ الْفَاسِقِينَ نہیں ہے, يُذِلُّ اللَّهُ الْكَافِرِينَ نہیں ہے, سبحان اللہ, بلکہ ایک خاص لفظ استعمال کیا ہے, وہ یذل اللہ الظالمین, اور ظلم کرنے والوں کو چھوڑ دیتا ہے گمراہی کی راہ میں. وہ یفعل اللہ ما یشاء, اور خدا جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے. تو آپ معلوم ہے, اگر صفات قول نہ ہو, نتیجہ نکالیے, اگر صفات قول نہ ہو تو وہ ظلم ہے. صفات قول نہ ہو تو وہ ظلم ہے, اگر قول بدل جائے ظلم ہے. اس لیے ذات واجب نے جب اپنی تعریف کی, تو ارشاد فرمایا, ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید, میرا قول نہیں بدلتا, میں بندوں پر ظالم نہیں ہوں. میرے قول میں تبدیلی نہیں ہے, میں ظالم نہیں ہوں. تو اپنے
عین عدل ہونے کا ثبوت ہی یہ دے رہا ہے کہ جو کہہ چکا کہہ چکا, اور جو کہنا تھا وہی کہا گیا, اور صاحب ایمان کی بھی تعریف یہ کی گئی کہ وہ دنیا اور آخرت میں بھی قول ثابت کو لے کر جائے گا, اور ظالم گمراہی میں چھوڑ دیے جائیں گے. جہاں بات بدل جائے وہاں ظلم ہے. یہ بنیاد ہے, تمہید ہے. اس لیے یہ گویا انٹروڈکٹری تقریر ذہن میں رہے, تاکہ پھر ہماری تقریروں میں یہ جملے کام آئیں. جہاں قول بدل گیا ظلم ہے. آپ تاریخ اسلام میں دیکھتے جائیں گے, جہاں جہاں آپ ظلم کو پائیں گے وہاں اس حقیقت پہ آپ دو چار ہوں گے کہ کہا کچھ گیا تھا, پھر بدل دیا گیا قول کو, مانا کچھ گیا تھا, پھر اس کے بعد انکار کر دیا گیا, کسی کے لیے آمادگی ظاہر کی گئی, پھر اس کے بعد رد کر دیا گیا. اس تفصیل کا وقت نہیں ہے, میں آیتوں کے ترجمے کو پیش کر رہا ہوں. وہ یفعل اللہ ما یشاء, الم ترا, کیا تو نے دیکھا, الی الذین, ان لوگوں کی طرف جو بدلو نعمت اللہ کفرا, جو اللہ کی نعمت کو بدل دیتے ہیں کفران سے. الم ترا الی الذین بدلو نعمت اللہ کفرا, کیا تو نے دیکھا ان لوگوں کی طرف جنہوں نے نعمت الہی کو کفر سے بدل دیا. واحلوا قومهم دار البلار, اور اپنی پوری قوم کو جہنم میں ڈال دیا. الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا, کچھ لوگ تھے جنہوں نے نعمت الہی کا کفران کیا اور پوری قوم گئی جہنم میں. الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا, وہ احلوا قومهم, گائیڈ کر رہے تھے, لیڈ کر رہے تھے, رہبری کر رہے تھے, راہ بتلا رہے تھے, اور نتیجہ یہ ہوا کہ خود جب انہوں نے کفران نعمت پر کمر باندھ لی تو پوری قوم کو جہنم کے دہانے پر لا کر کھڑا کر دیا. جہنم یصلونها وبئس القرار, پہنچا دیا جہنم میں, اور وہ بڑا برا مقام ہے, بڑی بری جگہ ہے. یہ آیت کا ترجمہ تھا. آیت کا مقام, اس کی جگہ سورے میں وہ معین ہو گئی. ابتدائی ایک آیت بھی پڑھ دی گئی, سورہ ابراہیم کی آیت ہے, کفران نعمت پر گفتگو کا آغاز. کیا خیال ہے اگر آپ سے کوئی پوچھا جائے کہ نعمت کی تعریف کیجئے, نعمت کی تعریف کیجئے کہ نعمت کیا ہے, تو کیا آپ اس کا جواب دیں گے کہ میرا جو حق ہے اگر وہ ملے تو نعمت ہے؟ نعمت حق ہے, آپ کا حق ہے, آپ کا رائٹ ہے. کتنا بڑا فرق ہے دیکھیے, دو لفظ. یعنی آپ پیدا ہوئے, کیا یہ آپ کا رائٹ تھا, آپ کا حق تھا کہ آپ کو پیدا کیا جائے؟ آپ سانس لینے لگے, کیا یہ آپ کا حق تھا کہ یہ سانس آئے اور جائے؟ آپ غذا کھانے لگے, دودھ پینے لگے, کیا یہ آپ کا حق تھا؟ اب ایک ایک منزل کو دیکھتے جائیے کہ نعمت وہ ہے کہ جو عطا ہے بغیر اس تصور کے کہ اس کو حق پہنچتا ہے یا نہیں پہنچتا. نعرہ تلوار, نعمت وہ عطا ہے کہ جہاں تصور حق نہیں ہے. نعمت ملی, نعمت ملی,
تو اب پھر اس کے بعد کوئی یہ کہے کہ مجھے تو حق پہنچتا تھا, جہاں اس نے کہا حق پہنچتا ہے وہاں اس نے صحیح معنی میں اس نعمت کو, اس عطا کو اپنا رائٹ جانا, اپنا حق جانا اور نعمت کو بدل دیا, نعمت کو بدل دیا, انکار سے بدل دیا, نعمت کو نعمت کے تصور سے بدل دیا. اور اس کے بعد کہا یہ تو میرے لیے تھا, میں آیتیں پڑھوں گا اس سلسلے میں, مگر یہ چونکہ تمہیدی تقریر اس لیے چند باتوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ رائٹ کیا ہے, حق کیا ہے, نعمت کی تعریف کیا ہے, اس کو بھی سوچتے ہوئے چلے کہ انسان کا وجود, کہ کوئی دنیا میں آیا اپنی مرضی سے آیا, کوئی کہہ دے اپنی مرضی سے آیا نہیں, تو جس کی مرضی سے آیا کیا اس کی دی ہوئی نعمت نہیں ہے وجود؟ جس کی مرضی سے آیا کیا اس کی دی ہوئی نعمت نہیں ہے وجود؟ اور اگر وجود اس کی نعمت تو پھر جیسے جیسے اس کو نمو عطا ہوا اس کا کتنا دخل ہے, بہت غور سے سنیے, اس کا کتنا دخل ہے یہ پانچ نظام میں کہ حیات ملی اور پانچ نظام آگے بڑھے, اور پانچ نظام تھے ہاضمہ, دافعہ, جاذبہ, ماسکہ, مربیہ. ہضم کیا جو ضرورت نہ تھی جس کی, اس کو دفع کیا, جس کی خواہش تھی اس کو جذب کیا, جس سے نمو ممکن تھا اس کو روکا, اور اس کے بعد ایک قوت تھی جو برابر تربیت دیے جا رہی تھی کہ یہ دو دن, چار دن, چھ مہینے, آٹھ مہینے, سال بھر, دو سال, اب چلنے کے قابل ہوا, اب بولنے کے قابل ہوا, اب جوانی آئی اور اب اس منزل پر آیا کہ فستوا اعتدالہ, اب یہ سوچ رہا ہے کہ اب تو میں ہوں, اب تو میں ہوں. تو دیکھنا یہ ہے کہ جتنی نعمتوں سے مسلسل اس کو سرفراز کیا گیا, آغاز وجود سے لے کے, آغاز وجود سے لے کے کن کن نعمتوں پر اس نے اس یقین کا اظہار کیا کہ یہ میرا حق نہیں تھا مگر یہ اس کی نعمت, یہ میرا حق نہیں تھا, میرا رائٹ نہیں تھا مگر یہ اس کی نعمت ہے. اور اگر کبھی یہ نہیں سوچا تو اب بھی وقت ہے کہ اتنی نعمتیں مجھے عطا ہوئی اور اس کے بعد اگر اب جوان ہو کر اور کچھ پڑھ لکھ کر کچھ کمانے کھانے کے قابل ہو کر اگر اب یہ سمجھے کہ یہ تو سب میری کوششوں کا نتیجہ ہے, اب اگر یہ سمجھے میری کوششوں کا نتیجہ ہے تو پھر اس سے یہ گفتگو کی جائے گی کہ یہ کوششیں کن اعضاء و جوارح سے ہوئی, کس دماغ نے یہ کوشش کی, دماغ اس کی اپنی خلقت ہے, اعضاء و جوارح اس کے اپنے مخلوق ہے, ارادہ اور ارادے کی فعالیت یہ اس کا اپنا سرمایہ ہے, اندازہ ہوگا کہ نہیں ایسا نہیں, بلکہ یا توفیق ہے یا مہلت, میرے لفظوں کو بہت زیادہ غور کیجئے, یا توفیق ہے یا مہلت, توفیق مومن کے لیے ہے, توفیق مومن کے لیے ہے, مہلت کافر کے لیے ہے کہ جاؤ. یا توفیق
دو حالتوں سے وہ متاثر ہے, اور ایسے میں وہ نعمت الہی کا اندازہ کرنے سے اگر قاصر رہ گیا اور اس پر ضد کی کہ نہیں یہ میرا حق ہے, یہ میرا رائٹ ہے, یہ سورہ فجر کی آیتیں ہیں. اب اس کے بعد آپ آنے والی تقریر میں استدلال میں سنیں گے, میں جہاں جہاں سے قرآن کی آیتیں پڑھوں گا میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا جاؤں گا کہ استدلال یہ ہے. کئی مقامات قرآن نے یہ کہا ہے کہ یہ انسان اپنا حق جتاتا ہے کہ یہ تو میرا رائٹ, حالانکہ اس کا کوئی حق نہیں, اس کا کوئی حق نہیں ہے. کسی اور نے پیدا کیا ہے تو پھر اسی سے مانگے, کسی اور نے خلق کیا ہے تو پھر اسی کے پاس جائے, میرے زمین و آسمان سے نکل جائے, مجھے ضرورت نہیں ہے. مگر یہ کہ انسان اگر توفیق ملے تو اب قدم قدم پہ یہ سمجھتا چلا کہ جب خلق کیا گیا تھا تو مرضی کسی اور کی تھی, جب تنفس ہوا تو وہ بھی حکم کسی اور کا تھا, جب نمو ہوا تو وہ بھی کسی کی مرضی تھی, جب میں بڑھتا چلا تو وہ بھی کسی کا ارادہ تھا, جوان ہوں تو کسی کا منشا ہے, ضعیفی آئی تو کسی کا حکم ہے. اس لیے کہ آغاز و انجام دونوں میں مجبوری, اس لیے کہ نہ پیدا ہوا ہے اپنے ارادے سے نہ مرے گا اپنے ارادے سے. کیا خیال ہے اس جملے پر, موت ارادے سے ہے؟ کوئی ہے ایسا کہ جو یہ کہے کہ میں جانتا ہوں کہ کم میری موت ہے؟ کوئی دنیا کے بڑے سے بڑے ڈاکٹر سے پوچھئے, چاند پہ جا کے اترنا آسان ہے, موت کی ساعت بتلانا مشکل ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یعنی وہ سخر لکم الشمس والقمر, ہم نے تمہارے لیے مسخر کر دیا چاند اور سورج کو, مگر یہ نہیں بتلایا کہ تمہارے لیے مسخر کیا موت کو. یہ قرآن ہے, تمہارے لیے سورج کو اور چاند کو مسخر کر دیا ہے. سورہ رحمان میں اگر قوت ہے تو آگے بڑھ جاؤ, آفاق سے نکل جاؤ, فضاؤں سے نکل جاؤ, مگر موت کے متعلق کیا ہے, یہ کس کے اختیار میں ہے؟ اگر خدا پر یقین نہیں ہے تو نہ صحیح, موت پہ تو ہے, موت پہ تو ہے. اس لیے موت ہی کا نام یقین ہے. قرآن مجید کی تفسیر آپ کو معلوم ہے, وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى أَتَاكَ الْيَقِينَ, اپنے رب کی عبادت کر یہاں تک کہ یقین آ جائے. معصوم نے کہا یقین کے معنی موت کے ہیں, یعنی اتنی یقینی شے, اتنی یقینی شے کہ موت ہی یقین ہے, موت ہی یقین ہے. تو پھر دنیا کے سارے انکشافات, دنیا کے سارے علوم یہ طے کرنے سے قاصر ہیں کہ یہ آغاز یہ انجام کیا انسان کے اختیار میں ہے. ساری سائنس کے تھیوریز کو دیکھ ڈالیے, آسمانوں پر پرواز کرنے والے اور کرہائے سماوی میں جا کر تحقیقات جدیدہ کا کام کرنے والے جہاں مجبور ہو گئے, وہ خود ان کا اپنا آغاز و انجام ہے. کسی سائنٹسٹ سے پوچھئے تم اپنی مرضی سے پیدا ہوئے؟ نہیں. تم اپنی مرضی سے مرو گے؟ نہیں. جب ابتدا اور انتہا دونوں میں مرضی نہیں ہے انسان کی, تو اس کے درمیانی زمانے کو بھی اگر اسی کی مرضی کے تابع رکھا جائے جس کی مرضی سے پیدا ہوئے اور جس کی مرضی سے مرنا ہے, تو ایسی منزل پر کہا گیا توفیق. یہ توفیق کو میں نے سمجھایا,
نعرہ تلوار، ایسی منزل پر کہا گیا توفیق، اور اگر نہیں یہ نہیں سمجھ سکا، یہ نہیں سمجھ سکا تو اس کے معنی یہ کہ ایک نعمت کو ٹھکرایا، دوسری نعمت کو ٹھکرایا، تیسری نعمت کو ٹھکرایا. نعمت کو ٹھکرانا کیا مانے، نعمت کو ٹھکرانا کیا، سانس تو چل رہی ہے، نعمت ہے، نعمت ہے، سانس چل رہی ہے، نعمت ہے. اور انکار کرنے والا انکار کر رہا ہے کہ یہ نعمت نہیں ہے، تو پھر مانا کیا ہوگی؟ مانا یہ کہ ناقدری نعمت ہی کفران نعمت ہے. جہاں آپ نے قدر نہ کی، جہاں آپ نے قدر نہ کی کفران ہوا، اور آپ نہ سمجھ سکے کہ یہ کیا ہے. اس لیے آپ نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے، ہم جی رہے ہیں، ہم جی رہے ہیں. مبدہ اگر مادہ ہے تو معاد بھی مادہ ہے، وہیں سے آغاز وہیں پر انجام، نہ قیامت ہے، نہ سوال و جواب ہے، نہ حساب و کتاب ہے، نہ کوئی پرسش ہے، نہ میزان ہے، نہ حشر ہے، نہ نشر ہے، کچھ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ مبدہ مادہ ہے، اور اس کے بعد سڑنا گلنا ہے، پھر مٹ جانا ہے، انسان فنا ہو جاتا ہے. اگر اس نظریے سے زندگی ہے تو اسی نظریے والوں سے یہ پوچھنا ہے کہ کیا اس امر کی تحقیق ہو چکی کہ انسان کا اب اختیار حیات پر ہے اور موت پر ہے؟ تحقیق ہو چکی؟ نہیں. مجبوری سی مجبوری ہے، مجبوری سی مجبوری ہے. زمین کا کام کون سا انجام پایا کہ بر آسمانی اس پر داختی؟ آسمانوں کی بلندیوں پر جانا آسان ہے، خود انسان کے نفس کے متعلق گفتگو مشکل ہے. بہرحال کفران نعمت کی منزل پر جب انسان یہ طے کر لیتا ہے کہ یہ میرا حق ہے اور میں نے اس کو حاصل کیا ہے، تو اب اسی منزل پہ آپ غور کیجئے کہ کیا واقعی کوئی دنیا میں ایسا انسان ہے کہ جس نے محنت کر کے اور سعی کر کے اپنی حیات کو حاصل کیا ہو؟ بہت غور سے کوئی ہے ایسا انسان جس نے کوشش کر کے اپنی حیات کو حاصل کیا، اور کوئی ہے انسان ایسا جو کوشش کر کے اپنی موت کو روک سکے؟ جب نہ آپ یہ کر سکتے ہیں، نہ آپ یہ کر سکتے ہیں، تو پھر ذرا سا اپنے ماحول کو دیکھیے، ذرا سا گزرتے ہوئے وقت کو روک لیجئے، گزرتے ہوئے وقت کو روک لیجئے. یہ جو آپ نے کہا یہ نفس میرا نفس ہے، تو ارے سوچنے والے، نفس تو تیرا ہے مگر جو کھنچ گیا وہ گھڑی گئی، وہ گھڑی گئی، وہ وقت ختم ہوا. گویا ساعت چل رہی ہے، گویا ذرہ خاک برابر گرے چلے جا رہے ہیں شیشہ ساعت سے، ایک ایک نبض کی دھڑکن یہ بتلا رہی ہے کہ اب حیات چلی. روک لے، روک لے، بس چلے تو روک لے. حیات و موت پہ اب تک گفتگو تھی، حیات و موت پہ گفتگو تھی، اب درمیانی حصے پہ گفتگو ہے. اپنے نفس پر انگلیوں کو رکھ کے چلتی ہوئی نفس کو تو روک دو، نہیں روک سکتے، نہیں روک سکتے. اس کے معنی یہ کہ جو قانون تمہارے ارد گرد کام کر رہا ہے، اس قانون کا منشا یہ ہے کہ تم کسی کی مرضی پر چلو، اور کسی کے حق کو پہچانو، اور کسی کے حکم کے پابند ہو جاؤ. مگر یہ ڈٹرمنزم نہیں ہے، مگر یہ جبر نہیں ہے. پیدا کیا، نبضوں میں حرکت دی، خون میں روانی دی، دل کو دھڑکا دیا، بچپن سے جوانی، جوانی سے ضعیفی کے موسم بدل گئے،
اور اس کے باوجود اپنی قدرت تامہ کے باوجود دولت عقل دے کر اور ارسال رسول کی نعمتوں کے بعد اس سے کہا کہ مرد آزاد ہے تو، اپنی عاقبت کو جان لے، اپنی عاقبت کو جان لے، ہم پہ الزام نہ رہے، ہم پہ الزام نہ رہے کہ مجبوریاں تھیں۔ اگر مجبور ہوتا ہر بشر تو نیک ہی نیک ہوتا۔ یہ بڑی عجیب منزل فکریں تھیں۔ اگر مجبور ہوتا تو خیر ہی خیر ہوتا، آزاد ہے جو اتنا شر پسند ہے، آزاد ہے جو اتنا شر پسند ہے، اگر مجبور ہوتا تو خیر ہی خیر ہوتا، قدرت کیوں ٹھوکریں کھانے دیتی؟ قدرت کب پسند کرتی کہ یہ اس طرح سے مارا مارا پھرے، مگر نہیں۔ اس نے کہا کہ انا ہدیناہ السبیل، پیدا کر کے اس کو خلق کر کے ہم نے اس کو راستہ دکھلا دیا، اما شاکرم و اما کفورا، اب چاہے شکر کرے چاہے کفرانے نعمت کرے، چاہے شکر کرے چاہے کفرانے نعمت کرے، مگر ہمارا منشا یہ تھا، ہمارا منشا یہ تھا کہ شکر کی منزل پر آتا۔ میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، میرے لیے وقت معین ہے، مگر میں چاہتا ہوں کہ میری گفتگو کو صحیح طور پر محفوظ کرنے کی کوشش کی جائے۔ یہ منشا ہے کہ شکر ہو کفر نہ ہو۔ میں عرض کروں گا کہ شکر نعمت بغیر ذکر نعمت کس طرح ممکن ہے؟ شکر نعمت، کیا آپ نعمت کا شکر کر رہے ہیں اور ذکر نعمت نہیں ہے؟ بغیر ذکر نعمت شکر نعمت کیسے ممکن ہے؟ تو ذکر بھی تو کرو کہ نعمتیں کیا کیا ملی، نعمتیں کیا کیا ملی، ذکر بھی تو ہو۔ اگر دین کے دائرے میں ہو تو دین کی نعمتیں بتلاؤ، اگر دنیا کے دائرے میں ہو تو دنیا کی نعمتیں بتلاؤ کہ کون سی نعمتیں ملی اور کن کن نعمتوں کا شکر ادا کیا گیا۔ جہاں نعمت کی قدر نہیں ہوتی وہاں زوال ہے، جہاں نعمت کی قدر نہیں ہوتی وہاں سلب نعمت ہے، جہاں نعمت کی قدر نہیں ہوتی وہاں اس نعمت کو ہٹا لیا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد گلے کا امکان نہیں، گنجائش نہیں کہ پروردگار یہ تو نے کیا کیا، تم نے نعمت کو کب محفوظ کیا تھا، تم نے نعمت کی حفاظت کب کی تھی؟ کفران کی سزا یہ ہے کہ زوال نعمت، کفران کی سزا یہ ہے کہ نعمت ہٹا لی جائے۔ اور پھر دیکھو ایک عجیب بات، یہ مرض لازم نہیں ہے، یہ مرض متعدی ہے، یہ صرف ایک کی حد تک نہیں رہتا۔ جو نعمت کو ٹھکراتا ہے وہ تنہا نہیں ہے، وہ اپنے ماحول کو متاثر کرتا ہے، ماحول قبیلے کو متاثر کرتا ہے، قبیلہ معاشرے کو متاثر کرتا ہے، معاشرہ پوری قوم کو متاثر کرتا ہے۔ وہ اہل قوم ہم دار البوار، اور پوری قوم جہنم کے دہانے پر۔ پوری قوم جہنم کے حوالے ہو جاتے ہیں۔ اس لیے نعمت کا احتساب ہے اور نعمت کی حفاظت ہے۔ اگر آج ہی کی تقریر میں یہ کہا جائے کہ دین سب سے بڑی نعمت ہے، دین سب سے بڑی نعمت ہے، اور میرے الفاظ نہیں ہیں، اگر قرآن کی آیتیں ذہن میں ہیں تو جیسے جیسے گفتگو ہوتی جائے آیتوں کو آنا چاہیے ذہن میں۔ جہاں دین کامل ہوتا ہے
जहाँ दीन कामिल होता है नेमत इतमाम पाती है। जहाँ दीन कामिल होता है वहाँ नेमत मुकम्मल होती है। अल्याम अकमल तो लकुम दीनकुम वो अतमम तो अलैकुम नेमती। दीन कामिल हुआ नेमत मुकम्मल हो गई। तो अजीजान करामी मिल्लत से तो पहली ख्वाहिश यह है कि कोई दीन को खिलौना ना बनाए, कोई मजहब का मजाक ना उड़ाए, कोई दीन की तौहीन न करे, कोई इस्लाम से इस तरह से पेश न आए जैसे कोई इंसान सुबुक चीजों का तस्करा करके गुजर जाता है। इस्लाम गरा है, बहुत गरा, बहुत गरा। इसलिए जहां दीन कामिल हुआ नेमतें दर्जे इत्माम तक अभी याद कर चुका कि शुक्र नेमत उसी वक्त है कि जिक्र नेमत हो। तो उस दिन का जिक्र तो करो जिस दिन दीन कामिल हुआ। तो यह है यह कुरान मजीद क्या है अल्याम अल्याम एक अजीब आगाज है इस आयत का। हजारों मरतबा आपने सुना होगा पढ़ते हुए इस आयत को अल्याम आज के दिन। वो आज कब आया? वो आज कब आया? बहरहाल कोई दिन था जब दीन कामिल हुआ, कोई दिन था जब नेमतें इतमाम पे पहुंची। और रजी तो लकुमुल इस्लाम अदीना और तुम्हारे इस्लाम से मैं राजी हो गया। तुम्हारे इस्लाम से मैं राजी हो गया तो आपने देखा कि शुक्र नेमत का तकाजा है कि जिक्र नेमत। और जिक्र नेमत यह कि इंसान ये जाने के आता है देन है मालिक ने नवाजा है, मालिक ने सरफराज किया है। अब अगर उस मजमे में कोई ये कहे कि यह तो मेरा हक है तो फिर वही बहस छिड़ जाती है, वही बहस छिड़ जाती है कि यहीं से कुफ्राने नेमत शुरू, यहीं से कुफ्राने नेमत का आवाज। हक की गुफ्तगू न करो, यह देखो कि देन किसके लिए है, अता किसके लिए। इस मंजिल पर एक बहुत अहम इरशाद मेरे मौला व आका का है, उसको महफूज कीजिए। इरशाद फरमाया ला तकूनु लिनिअमिही अलैकुम अज़दादा वला लिफज़लिही हुस्सादा। खबरदार अगर उधर से फजल आए तो हसद ना करो, उधर से किसी पर अता हो तो हसद ना करो, इसलिए कि ये नेमतों की जिद है। अजीब तारीफ की है ला तकूनु लिनिअमिही अलैकुम अज़दादा, जब तुम पे नेमतें नाजुल हो रही हो तो उसकी जिद पर ना जाओ, उसके अज़दाद न बनो, उसकी मुखालफत न करो। और क्यों? इसलिए कि वहीं इरशाद हुआ वला तकूनु लिफज़लिही हुस्सादा, और जहां फजीलत आ रही हो वहां हसद न करो। अम यसदूनन्नास अला मा आताहुमुल्लाहु मिन फज़ले, क्या इंसानियत हसद करती रहेगी कि हमने उनको अपने फजल से दिया। वो फकद आतैना आल इब्राहिम अलकिताबा वल हिकमता व आतैनाहुम मुल्कन अज़ीमा, हमने आल इब्राहिम को किताब दी, हिकमत दी, मुल्क अज़ीम दिया। क्या इंसानियत हसद करेगी? जो हासिद होगा वह कुफ्रान नेमत की मंजिल पर आ जाए।
یہ منزل یاد رکھنے کے قابل ہے کہ اگر کہیں فضل ہے، کہیں عنایت ہے، کہیں لطف ہے، کہیں عطا ہے، کہیں کرم ہے۔ فقد آتینا ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکاً عظیماً، ہم نے آل ابراہیم کو کتاب دی، حکمت دی، ملک عظیم دیا، اور ان سب عطایا کو فضل کہا۔ ہم یحسدون الناس اللہ ما آتاہم اللہ بفضل، کیا انسانیت حسد کرتی رہے گی کہ خدا نے اپنے فضل سے یہ دیا؟ اس کو فضل الہی بتلایا۔ جو فضل الہی سے حسد کرے، اول تو یہ کہ حسد کے متعلق ایک بات یاد رکھیے کہ حسد ایک بیماری ہے، ایک مرض ہے، اور انسان ہمیشہ، حاسد انسان ہمیشہ بیمار رہتا ہے۔ اور اس کے استدلال میرے مولا کا کلام ہے، ارشاد فرمایا صحت الجسد من قلت الحسد، حسد کم کرو تمہاری صحت اچھی رہے گی۔ صحت الجسد من قلت الحسد، حسد جتنا کم ہوگا انسان کا جسد اچھا رہے گا۔ اس لیے حسد نہیں، کیوں کیوں؟ اس لیے کہ انسان حسد کرتا ہے دوسرے کو دیکھ کر کہ یہ اس کو کیوں، ارے یہ تو فضل ہے نا اس کا، حسد کیوں، یہ کسی کا فضل ہے، یہ تمہاری دین نہیں ہے، کسی اور نے دیا ہے۔ اگر مہلت صحیح، توفیق صحیح، حسد کا امکان کیا ہے؟ اس لیے جہاں حسد ہے وہاں صحت جسد نہیں ہے، اور جہاں حسد ہے وہاں ارشاد ہوا کہ نعمت کی ضد ہے، اور انسان اپنے آپ کو ضد نعمت بنا دیتا ہے، نعمت کی ضد پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے۔ تو اس طرح سے دین گفتگو کا خاتمہ، دین اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، دین اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، کفران نہ ہو، دین اللہ کا سب سے بڑا فضل ہے، انکار نہ ہو، اور اس دین سے جو ہٹ جائے، دین سے جو ہٹ جائے اس سے اللہ کو نقصان نہیں پہنچتا، نہیں، سب کے سب مل کے اگر ہٹ جائیں۔ یا ایھا الذین آمنوا، سورہ مائدہ، یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ، اے صاحبان ایمان تم میں سے جو مرتد ہو جائے، صاحبان ایمان اور مرتد ہو جائے، یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ، خدا ایک ایسی قوم کو پیدا کرے گا جو خدا اور رسول کو دوست رکھتی ہے قوم، اور خدا اس کو دوست رکھتا ہے۔ اس لیے نہ اکڑو، اس لیے نہ اتراؤ، اس لیے غرور نہ کرو کہ ہم دین سے پھر گئے، اب دین میں کیا ہے؟ نہیں، تم جاؤ گے وہ قوم آئے گی جس کو خدا دو سکتا ہے، جو خدا کو دو سکتی ہے، کل علم دوں گا، اس کو دوں گا۔ دیکھیے اس آیت کو ایک مرتبہ پھر غور کیجئے کہ وہ قوم کب آئے گی، وہ قوم آئے گی کب؟ اے صاحبان ایمان اگر تم ہٹ گئے دین سے، فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ عزلۃ علی المومنین عزۃ علی الکافرین، صاحبان ایمان کے سامنے متواضع ہوں گے، کافروں کے سامنے سر بلند رہیں گے، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے، لا یخافون لومت اللائم، جن کو ملامت کرنے والے کی ملامت ڈرا نہ سکے گی، ذالک فضل اللہ یوتی من یشاء واللہ واسع علیم، یہ اللہ کا فضل ہے جس کو چاہے دے،
جس کو چاہے دے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. یہ سلسلے کی آیت ہے کہ وہ قوم آئے گی جس کے یہ تمام صفات ہیں, مگر اس قوم کو اسی وقت لایا جائے گا, اسی وقت لایا جائے گا جبکہ خوف ہو, جبکہ خوف ہو. کہیں قوم یہ نہ سمجھے کہ اب کوئی اللہ کا ساتھ دینے والا نہیں ہے. جب قوم یہ سمجھے کہ اب اللہ کی مدد کرنے والا, اس کی نصرت کرنے والا کوئی نہیں ہے. اللہ کی مدد, ہاں قرآن مجید نے خود کہا ہے من انصاری اللہ, کون ہے ہماری مدد کرنے والا اللہ کی بارگاہ تک. قال الحواریون نحن انصار اللہ, سورہ صف. قال الحواریون نحن انصار اللہ, حواریین عیسیٰ نے کہا ہم ہیں ناصران خدا, ہم ہیں اللہ کی مدد کرنے والے. تو آپ نے دیکھا جہاں سب پیچھے ہٹ جائیں تو چند مردان خدا کا آگے بڑھ جانا قیام حق کی دلیل ہے, قیام حق کی دلیل ہے. رجل ایک اور ایسے رجال 72, اور گزرتے ہوئے زمانوں میں ہر زمانے میں ایک رجل, آج بھی ایک رجل, آج بھی ایک رجل. اور ہم نے ان رجال کو دیکھا, ان رجال کو دیکھا جب واقعی دنیا منہ پھیر چکی تھی, جب واقعی دنیا منہ موڑ چکی تھی. ایک خطبہ دیا کہ یہ میرے خون کے پیاسے ہیں, تم جاؤ. 1200 آدمی وقت واحد میں اٹھ گئے, جو مدینے سے آئے تھے ساتھ, 1200 آدمی وقت واحد میں اٹھ گئے. اور اس کے بعد نگاہ جلال پر, عزیزوں پر, آہستہ آہستہ کہا تم بھی جاتے تو بہتر تھا, تم بھی جاتے تو بہتر تھا. عباس, عباس تم بھی جاتے تو بہتر تھا, بیویاں بے ردائی سے بچ جاتی. اتنا سننا تھا کہ ایک مرتبہ ابو الفضل اٹھے اور کسی طرف جانے لگے, دوڑ کے فرزند رسول نے باہیں گلے میں ڈال دی. عباس کہاں کا ارادہ ہے؟ اور کیا سرور و مولا سیدھے نجف جاؤں گا اور جا کے کہوں گا کہ آپ نے میری والدہ گرامی ام البنین کے اصرار پر جو ہاتھ حسین ابن علی کے ہاتھ میں دیا تھا آج اس سرکار نے بھی مجھے چھوڑ دیا. بنین کا بڑا احسان ہے قیام حق پر, ام البنین کا بڑا احسان ہے استبقاء حق پر, کہ جہاں 4 بیٹے 1 پوتا, 5 قربانیاں ایک گھر سے. یہ آخری جملے ظاہر رحمت دینا نہیں چاہتا. مروان ابن حکم کہتا ہے کہ بعد واقعہ کربلا میں جنت البقیع کے راستوں سے گزر رہا تھا کہ دور سے کسی بی بی کے رونے کی آواز کان میں آئی. میں نے گھوڑے کا رخ ادھر پھیر دیا, میں دیکھا کہ ایک بی بی خاک سے بیٹھی ہوئی بیان کر رہی ہے. میں نے جو غور سے سننے کی کوشش کی تو بیان کے الفاظ یہ تھے کہ عباس اگر تیرے ہاتھ نہ کاٹے جاتے تو میرا حسین نہ مارا جاتا. خداوندہ ہم کو کامل ایمان کر, ہمارے حوالے دینی دنیاوی بدلاؤ, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرما, تعجیل فرما.